جیکب آباد نجی اسکول کے کلاس ون سے آٹھویں کے شاگردوں نے پیپروں کے اختتام پر ایک دوسروں پہ رنگ ڈال کر اپنے اپنے رنگوں میں ڈال دیا اور خوشیاں منائی۔ جیکب آباد نجی اسکول کے کلاس ون سے آٹھویں کے شاگردوں نے پیپروں کے اختتام پر ایک دوسرے پہ رنگ ڈال کر اپنے اپنے رنگوں میں ڈال دیا اور خوشی کا اظہار کیا۔ یہ خوشی دیدنی تھی۔ بچوں کی آزادی اور خوشیوں کو دیکھتے ہوئے شہریوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ تیرا ساتھ نہ چھوڑیں گے۔